सब्सक्राइब करें हमारे YouTube चैनल को और बेल आइकॉन को दबाएं लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए। أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میں بحیثیت صدر کل ہند شیعہ مجلس علماء ذاکرین تمام مومنین اور مومنات سے دس بستہ گزارش کرتا ہوں کہ جیسے ہم کو پرمیشن نہیں ملا ہے ہم نے بڑی کوشش کی ہے تو میں تمام مومن مومنات سے دس بستہ گزارش کرتا ہوں آپ لوگ اپنے اپنے گھروں میں رہیں گھروں میں رہ کر ماتم کریں گھروں میں رہ کر آپ مجلس برپا کریں گھروں سے باہر نہ آئیے کووڈ کا سیزن ہے اور کمیشن پولیس صاحب نے ہم کو اجازت نہیں دی تو برائے مہربانی اپنے اپنے مکانات اپنے آپ تشریف فرمائیں مومن کرام یہ شہادت امیر المومنین علیہ السلام کے ایام ہے اور شہر حیدرآباد میں مخصوص طور پر 20 رمضان کو جلوس نکلتا ہے چار مینار سے ہو کر جس میں عزادار ماتم کا نذرانہ پیش کرتے ہیں اور پھر جریہ ہوتا ہوا ماتم ہوتا ہوا یہ جلوس تیم آسنا پورا مسجد امامیہ تک پہنچتا ہے لاسٹ ایئر کووڈ کی وجہ سے یہ جلوس نہیں نکلا تھا لیکن آج ایک وفد اسی جلوس کے سلسلے ملاقات کرنے کے لیے کمشنر صاحب انجلی کمار سے ملاقات کی ہم نے اور اس وفد میں میرے علاوہ مولانا حجت الاسلام رضا عباس خان صاحب تھے اور مولانا حجت الاسلام ظہیر صاحب تھے اور اس کے ساتھ ساتھ ریاض الحسن گولڈی صاحب ایم ایل سی صاحب تھے اور جناب صدر گروہ برہان وہ بھی موجود تھے نجف علی شوکت صاحب اور اس میں دوسرے حضرات موجود تھے جعفری صاحب وہ بھی موجود تھے سب نے مل کر آواز اٹھائی اور کہا کہ کسی نہ کسی طرح سے آپ اس جلوس نکالنے کی اجازت دیجیے بہت دیر گفتگو کے بعد انجلی کمار صاحب نے انتہائی افسوس ناک انداز میں اور درد دل سے یہ کہا کہ میں بہت درد دل سے افسوس کے ساتھ یہ کہتا ہوں کہ کووڈ کے معاملات اتنے بڑھ گئے ہیں اس لیے اس جلوس کی اجازت نکالنے کی اس پروفیشن کی میں نہیں دے سکتا تو آج کا دن بہت ہی قیامت دن ہے ہم جانتے ہیں کہ آج شب ضربت ہے اور ہم نے بڑی کوشش کی ہے کہ کسی نہ کسی طرح سے جعفر امام صاحب بھی موجود تھے کہ وہ بھی اپنے آل انڈیا شیعہ کانفرنس کے زیر اہتمام یہ قومی جلوس نکلتا ہے تو اس کے کنوینئر ہے وہاں پر پہنچے لیکن انہوں نے یہی مایوسی ان کو بھی محسوس ہوئی ہے کہ اجازت نہیں ملی ہے میں تمام مومنین سے دس بستہ گزارش کرتا ہوں کہ وہ صبر سے کام لے جہاں کہیں پر بھی ہو 20 کے دن اپنے گھر میں اپنے آشو خانے میں ضرور مجلس برپا کرے ماتم کرے گریہ کرے اور ہمارے امام کو پرسا دے شہزادی کی خوشنودی اسی میں ہے کہ ہم سب پرسا دے میری آپ تمام سے گزارش ہے کہ آپ اپنے اپنے گھروں میں رہ کر امام عالی مقام مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی یہ ایام شہادت اور خصوصاً 20 کا جلوس اس کی اجازت نہیں مل سکی ہے اور حامد سن جعفری صاحب نے بھی کہا ہے وہ بھی موجود تھے لیکن اس کے باوجود بھی انہوں نے یہی جواب دیا آگا دیکھیے ابھی تو یہ ڈی سی پی صاحب سے اپروچ ہونے کے لیے کہا ہے علم کی برآمدگی کے لیے آپ اجازت دے دیں تو جلوس کی تو اجازت نہیں ہوئی کہا کہ ڈی سی پی صاحب سے ملیں مل کر آپ لوگ جا کر کیا آپ بہتر عمل کر سکتے ہیں تو آپ وہ عمل انجام دیں والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ